السلام جی وعلیکم السلام اپنے سفر کا آغاز کرنا چاہتا ہوں جی ارشاد خطرہ خطرہ حساب رکھتا ہے جی خطرہ خطرہ حساب رکھتا ہے ہر کسی کا جواب رکھتا ہے خطرہ خطرہ حساب رکھتا ہے ہر کسی کا جواب رکھتا ہے جی دیکھنے میں لاب جیسا ہے دل میں نیت خراب رکھتا ہے دیکھنے میں لاب جیسا ہے دل میں نیت خراب رکھتا ہے جس کو تم بھی نمازی کہتے ہو جی جس کو تم بھی نمازی کہتے ہو گھر کے اندر شراب رکھتا ہے جس کو تم بھی نمازی کہتے ہو گھر کے اندر شراب رکھتا ہے واہ واہ گھر کے اندر شراب دیکھیے ٹوٹ کر ٹوٹ کر آج میں نکھر جاؤں اچھا اچھا ٹوٹ کر آج میں نکھر جاؤں یا نظر میں تیری سمجھ جاؤں ٹوٹ کر آج میں نکھر جاؤں یا نظر میں تیری سمجھ جاؤں بس مجھے کر دے ایک اشارہ بس مجھے کر دے ایک اشارہ تو عمر بھر کے لیے بس مجھے کر دے ایک اشارہ تو عمر بھر کے لیے کہہ جاؤں دیکھے کہ ڈاکٹر امجد حق صاحب کا میں بات کرتا ہوں میں ان کی کتابیں 15 سال وقت سے پڑھ رہا ہوں جو کتابیں میری ذاتی لائبریری میں ہیں چمکتے ستارے اور زمزم میں میں ان کی نظر تو شیئر کروں گا کہ اندازہ ہو گیا ہے اچھا صاحب جب مجھے وہ کتاب دیتا ہے رکھ کے تازہ گلاب دیتا ہے چاند شاعر فقیر دیوانہ چاند شاعر فقیر دیوانہ کیسے کیسے کتاب دیتا ہے کیسے کیسے کتاب دیتا ہے دیکھیے کہ چند مصرے آپ کے نظر آؤں کے آئے نا اپنے روبرو کر جی آئے نا اپنے روبرو کر لو خوشبو کی تمنا نہ کرو ہر دور سے جی میرا سامنا ہوا پتھر کئی تراشے تو یہ کام ہر ایک تجربے سے میرا سامنا ہوا پتھر کئی تراشے تو یہ کام
बिना हुआ क्या कहने हुआ। वाह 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 जी जी वो भी समझ गया है मैं आफताब हूँ महफिल में आज उसका मेरा सामना अच्छा एक सूखा फूल हवाओं की जद में था हवाओं की जद में था मैं भी बिखर गया था उसे देखता हुआ मैं भी बिखर गया था उसे देखता हुआ आखिरी शहर पर पहुंचा हूं देखे के दिल टूटने का शोर जी बहुत ही बुलंद था अच्छा दिल टूटने का जी दिल टूटने का शोर बहुत ही बुलंद था बहुत बहुत